الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا حضرات سب سے پہلے اللہ رب العزت کا ہم شکر ادا کرتے ہیں جس کے توفیق سے ہم سب نے اور آپ سب نے ہماری زندگیوں میں رمضان المبارک کی بہاریں ایک اور مرتبہ دیکھی ماہ مبارک ہم سے رخصت ہوا اور ہم سب یہاں عید کی خوشیاں اور مسرتیں منانے کے لیے جمع ہوئے ہیں دعا کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کے یہاں جمع ہونے اور مل بیٹھنے کو قبول فرمائے ماہ رمضان کی ہماری عبادتوں ریاضتوں کو قبول فرمائے اللہم آمین حضرات خطبہ عید الفطر کے لیے میں نے سورۃ الفرقان کی ایک آیت ابھی آپ کے سامنے پڑھی ہے اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں فرمایا وَلَوْ شِئْنَا لَبَعَثْنَا فِي كُلِّ قَرْيَةٍ نَذِيرًا اے پیغمبر اگر ہم چاہتے ہر بستی میں ایک رسول بھیج دیتے ایک ڈرانے والا بھیج دیتے فَلَا تُطِعِ الْكَافِرِينَ وَجَاهِدْهُمْ بِهِ جِهَادًا كَبِيرًا بس آپ کافروں کی بات نہ مانیں اور اس قرآن کو لے کر اس کے ذریعے سے ان کافروں کے ساتھ جہاد کبیر کیجئے حضرات آیت کے نزول کا پس منظر کیا تھا مکی زندگی میں جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعوت کے مشن پہ مامور تھے تو مشرکین مکہ کی جانب سے طرح طرح کے اعتراضات اور سوالات کیے جا رہے تھے ان میں ایک سوال اور اعتراض یہ بھی تھا کہ اللہ تعالیٰ کو اگر رسول بنانا ہی تھا تو طائف کے کسی سردار کو رسول بنا کے بھیجتا کہ پھر ہم اس پہ ایمان لاتے اور اس کی بات مانتے اس حوالے سے اور اس پس منظر میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی کہ اے پیغمبر اگر ہم چاہتے تو ہر بستی میں ایک ایک رسول بھیج دیتے
دیتے تھے، ہر قریے میں ایک ایک نبی کو مبعوث کر دیتے، پر ہمارا قانون یہ نہیں کہ ہر بستی میں رسول بھیجیں اور ہر قریے میں رسول بھیجیں، بلکہ ہمارا قانون تو یہ ہے کہ ہمارا رسول ام القرآن میں آتا ہے، قریوں کا جو مرکز ہوتا ہے، بستیوں کا جو مرکز ہوتا ہے، وہاں ہمارا رسول آتا ہے۔ پھر کہا گیا فلا تطع الکافرین، کافر جو کہیں کہنے دیں، آپ اپنے مشن پہ جمے رہیے، وجاہدہم بہ جہادا کبیرا، اور اس قرآن کو لے کر کافروں کے ساتھ جہاد کبیر کیجئے۔ حضرات یہ جہاد کبیر کیا ہے؟ یہی پیارے نبی کا مشن تھا، یہی پیارے نبی کا مقصد بعثت تھا، قرآن کو لے کر کافروں کے ساتھ جہاد کبیر کیجئے، یعنی قرآن کی دعوت کرنا یہ سب سے بڑا جہاد ہے، قرآن کی تبلیغ کرنا یہ سب سے بڑا جہاد ہے، قرآن سنانا یہ سب سے بڑا جہاد ہے، قرآن پہنچانا یہ سب سے بڑا جہاد ہے، قرآن کی تعلیمات پہ عمل پیرا ہو کر مجسم قرآن بن جانا یہ سب سے بڑا جہاد ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حکم الہی کی تعمیل میں قرآن مجید کو لے کر ایسا مجاہدہ کیا اور ایسی جد و جہد کی کہ 23 سال کی قلیل سی مدت میں سارا جزیرہ عرب اسلام کے زیر سایہ آ گیا، توحید کا جھنڈا ہر جگہ لہرانے لگا، شرک صفحہ جزیرہ عرب سے مٹا دیا گیا، اور ایک مثالی تہذیب دنیا میں وجود میں آئی، علوم و فنون کے سرچشمے پھوٹنے لگے، اور ترقی کی نئی راہیں، نئی سمتیں، نئی جہتیں اور نئے راستے انسانوں کو دیکھنے کے لیے ملے، اور یہ دراصل قرآن کا لایا ہوا انقلاب تھا، یہ قرآن کا کرشمہ تھا۔ تہذیب کی شمیں روشن کی اونٹوں کے چرانے والوں نے، تہذیب کی شمیں روشن کی اونٹوں کے چرانے والوں نے، کانٹوں کو گلوں کی قسمت دی، ذروں کے مقدر چمکائے۔ حضرات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مقدر کی عمر پا کر، مقدر کی عمر گزار کر دنیا سے آپ رخصت ہو گئے، پر دنیا سے جاتے ہوئے آپ نے قرآن مجید کی شکل میں ایک ایسا نسخہ کیمیا اپنی امت کو دے گئے جو قیامت کی صبح تک کے لیے اس امت کی عزت و سربلندی اور اس امت کی ذلت و پستی کا معیار ہے۔ تاریخ میں جب کبھی یہ امت عروج و ترقی کی منازل طے کرے گی، تاریخ میں جب کبھی یہ امت عزت و سربلندی سے ہمکنار ہوگی، اس کا سبب قرآن ہوگا، اور تاریخ میں جب کبھی یہ امت زوال سے دوچار ہوگی، تاریخ میں جب کبھی ذلت و پستی کے عمیق گڑے میں جا گرے گی، اس کا سبب بھی قرآن ہوگا کہ قرآن کو یہ امت نظر انداز کرے گی تو ذلت و پستی کے گڑھے میں جا گرے گی۔ ان اللہ یرفع بهذا الکتاب اقواما ویضع به آخرین، اللہ تعالیٰ اس قرآن کے ذریعے سے کچھ لوگوں کو سربلند کرے گا اور کچھ لوگوں کو پست کرے گا، اس قرآن کے ذریعے سے کچھ نسلوں کو عزت عطا کرے گا اور اسی قرآن کے ذریعے سے کچھ نسلوں کو اللہ تعالیٰ ذلیل و خوار کر کے رکھے گا۔ حضرات قرآن مجید کی آیت، قرآن مجید یہ کتاب ہدایت ہے، یہ کتاب عقیدت اور کتاب عقیدہ ہے، یہ عقیدہ و عمل کا محکم نصاب ہے، یہ عروج و زوال کا آسمانی قانون ہے، یہ ایک اعلیٰ تہذیب و تمدن کی حامل کتاب ہے، قرآن ایک مثالی دستور حیات ہے، قرآن ایک کامل نظام زندگی ہے۔ ناممکن ہے کہ قرآن کو رکھتے ہوئے امت ذلیل ہو جائے، ناممکن ہے کہ قرآن کو رکھنے والی قوم جو اس زوال سے دوچار ہو جائے، اگر قرآن کو رکھتے ہوئے امت ذلت سے دوچار ہوتی ہے، یہ تاریخ کا سب سے بڑا حادثہ ہوگا کہ قرآن جیسی کتاب رکھتے ہوئے ایک نسل زوال سے دوچار ہوئی، قرآن جیسی کتاب رکھتے ہوئے ایک نسل ذلت و عمیق کے گڑھے میں جا گری، یہ تاریخ کا بہت بڑا حادثہ ہوگا۔ اور افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے اس حادثے سے ہم گزر رہے ہیں، یہ حادثہ ہم پہ گزر رہا ہے کہ قرآن کی حامل یہ قوم، قرآن کی دائی یہ قوم، قرآن پہ ایمان رکھنے والی یہ قوم، آج زمین پر اس کا وزن دیکھو، زمین کی سب سے ذلیل اور زمین کی سب سے پست قوم بنی ہوئی ہے۔ کیوں؟ امت مسلمہ کی موجودہ صورتحال اگر دیکھیں، امت مسلمہ کی موجودہ صورتحال اگر دیکھیں، یہ امت گویا آب حیات اپنے پاس رکھتے ہوئے بھی پیاسی ہے،
آب حیات اپنے پاس رکھتے ہوئے بھی پیاسی ہے، روشنی کا مینار اپنے پاس رکھتے ہوئے تاریکیوں میں بھٹک رہی ہے، علوم و فنون کا سرچشمہ اپنے پاس رکھتے ہوئے جہالت کی دلدل میں پھنسی ہوئی ہے، سامان سربلندی رکھتے ہوئے ذلت و پستی سے دو چار ہے، نسخے شفا اپنے پاس رکھتے ہوئے بیمار ہے، مسائل کا بہترین حل رکھتے ہوئے مسائل اور الجھنوں کی شکار ہے، ایسا کیوں ہے؟ یہ قرآن کے ساتھ ہمارے رویے نے یہ انجام دکھایا ہے، قرآن کے ساتھ ہمارے سلوک نے آج ہمیں یہ دن دکھائے ہیں، قرآن کے ساتھ ہمارا سلوک کیا ہے آج؟ امت کے سواد اعظم کا رویہ قرآن کے ساتھ کیا ہے آج؟ اللہ غریق رحمت کرے ماہر القادری کو جنہوں نے امت مسلمہ کے قرآن کے ساتھ اس رویے کو منظوم کرتے ہوئے کہا تھا، تاکوں میں سجایا جاتا ہوں، تاکوں میں سجایا جاتا ہوں، آنکھوں سے لگایا جاتا ہوں، تعویذ بنایا جاتا ہوں، دھو دھو کے پلایا جاتا ہوں، جزدان حریر و ریشم کے اور پھول ستارے چاندی کے، پھر عطر کی بارش ہوتی ہے، خوشبو میں بسایا جاتا ہوں، جیسے کسی طوطا و مینا کو کچھ بول سکھائے جاتے ہیں، جیسے کسی طوطا و مینا کو کچھ بول سکھائے جاتے ہیں، اس طرح پڑھایا جاتا ہوں، اس طرح سکھایا جاتا ہوں، جب قول و قسم لینے کے لیے تکرار کی نوبت آتی ہے، جب قول و قسم لینے کے لیے تکرار کی نوبت آتی ہے، پھر میری ضرورت پڑتی ہے، ہاتھوں پہ اٹھایا جاتا ہوں، دل سوز سے خالی رہتے ہیں، آنکھیں ہیں کہ نم ہوتی ہی نہیں، کہنے کو میں ایک ایک جلسے میں پڑھ پڑھ کے سنایا جاتا ہوں، نیکی پہ بدی کا غلبہ ہے، نیکی پہ بدی کا غلبہ ہے، سچائی سے بڑھ کر دھوکا ہے، ایک بار ہسایا جاتا ہوں، سو بار رلایا جاتا ہوں، یہ میری عقیدت کے دعوے، یہ میری عقیدت کے دعوے قانون پہ راضی غیروں کے، یہ میری عقیدت کے دعوے قانون پہ راضی غیروں کے، یوں بھی مجھے رسوا کرتے ہیں، یوں بھی میں ستایا جاتا ہوں۔ حضرات، یہ محض کوئی شاعری نہ تھی، یہ ماہر القادری کا منظوم کلام، اس کا لفظ لفظ حقیقت ہے۔ امت مسلمہ قرآن کے ساتھ آج جو سلوک کر رہی ہے، اس کی تصویر کشی ہے اور اس کی سچی منظر کشی ہے۔ قرآن مجید یہ صرف کتاب تلاوت نہیں، یہ کتاب تلاوت سے بڑھ کر کتاب ہدایت ہے۔ قرآن مجید یہ صرف کتاب عقیدت نہیں، یہ کتاب عقیدت سے بڑھ کر کتاب عقیدہ ہے۔ اس کا حق ہم پہ صرف یہ نہیں کہ ہم صبح و شام اسے پڑھتے رہے، اس کا حق یہ بھی ہے کہ صبح و شام اسے سمجھنے کی کوشش کرتے رہے۔ اور سمجھنے کے حوالے سے یہ بات بھی نہ کافی ہے کہ قرآن کا کوئی ٹرانسلیشن لے لو، قرآن کا کوئی ترجمہ اٹھا لو اور قرآن کو سمجھنے لگو۔ اچھی بات ہے، قرآن کو اگر آپ ترجمے سے پڑھتے ہیں، ترجمے کی روشنی میں سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں، بہت اچھی بات ہے، لیکن قرآن کا سب سے بڑا حق یہ ہے قرآن کو قرآن کی زبان میں سمجھا جائے۔ بالفاظ دیگر، وہ عربی زبان بلسان عربی مبین، جس عربی زبان میں قرآن نازل ہوا تھا، قرآن کی عظمت کا اگر صحیح ادراک اور احساس آپ کرنا چاہتے ہیں، قرآن کی وہ اسی زبان میں سمجھنا چاہیے جس زبان میں کہ قرآن نازل ہوا۔ فرانس کے ایک جانے مانے مفکر، دانشور، کرسچن ڈاکٹر موریس بوکائے، اسلام دشمن شخص، اسلام مخالف شخص، کوئی بھی مریض علاج کے لیے جائے، چھپتے ہوئے سوالات یہ صاحب کرتے تھے، قرآن اور پیغمبر اسلام پہ اعتراضات کرتے تھے۔ ایک مرتبہ ایسا ہوا، سعودی فرما روا کنگ فیصل، ملک فیصل رحمہ اللہ، علاج کے لیے موریس بوکائے کے پاس گئے۔ معمول کے مطابق موریس بوکائے نے ملک فیصل سے بھی اسلام سے متعلق کچھ چھپتے ہوئے سوالات کیے۔ ملک فیصل نے کہا کہ تم قرآن پڑھو، میرا مشورہ یہ کہ تم قرآن پڑھو۔ موریس بوکائے نے کہا میں قرآن پڑھ چکا ہوں، قرآن پڑھ کر یہ سب سارے سوالات کر رہا ہوں، اسلام مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، تمہارا اسلام جھوٹا ہے، تمہارے پیغمبر جھوٹے ہیں۔ ملک فیصل نے کہا قرآن کیسے سمجھے ہو تم؟ کہا کہ میں نے انگریزی ٹرانسلیشن جو ہوتے ہیں ٹرانسلیشن پڑھ کے قرآن سمجھا ہے۔ ملک فیصل نے کہا قرآن جب تم ٹرانسلیشن سے پڑھو گے، تمہارے اور اللہ کے درمیان ایک انسان کی عقل حائل رہے گی، پھر بھی اس لیے میرا مشورہ ہے
عربی زبان سیکھو اور عربی زبان سیکھ کر قرآن پڑھو اور پھر قرآن کے سلسلے میں ایک رائے قائم کرو۔ موریس بکائے نے ملک فیصل کے اس مشورے کو سنجیدگی سے لیا۔ پیرس کی یونیورسٹی میں جو شعبہ عربی تھا اس کے ایک عربی استاد سے ملاقات کر کے درخواست کی کہ مجھے عربی زبان پڑھائیے۔ 2 سال مسلسل کلاس لی، 2 سال میں 730 لیکچرز انہوں نے عربی زبان کے سنے اور لیے، اور عربی زبان سے آشنا ہونے کے بعد قرآن مجید پڑھ کر وہ اتنا متاثر ہوئے اسلام قبول کر لیا۔ اور حضرات، آپ میں سے دانشور حضرات جانتے ہوں گے، موریس بکائے نے ایک ایسی کتاب اس کے بعد لکھی جو عالم عیسائیت اور عالم کرسچینٹی پر ایک بجلی کی طرح سے گری، دا بائبل دا قرآن اینڈ سائنس، جس میں موریس بکائے نے یہ ثابت کیا کہ موجودہ سائنسی ترقی اور قرآن مجید یہ 100% ہم ناہنگ ہیں۔ سائنس کے نظریات اور قرآن مجید میں ہر قدم موافقت اور مطابقت ہے، جبکہ بائبل اور سائنس کو اگر دیکھا جائے کافی ٹکراؤ ہے۔ ایک ایسی کتاب، ایک شخص جو کبھی کرسچن تھا، کرسچنوں کا جانا مانا مفکر تھا، آج وہ اسلام قبول کرتا ہے اور اپنے ہی مذہب کے خرمن پہ بجلی گراتا ہے قرآن کی عظمت کو ثابت کرتے ہوئے۔ یہ واقعہ حضرات بتاتا ہے کہ قرآن کو قرآن کی زبان میں سمجھنا کتنا ضروری ہے۔ آج ہم قرآن کے عقیدے سے اگر دور ہیں، آج ہم قرآن کی تہذیب سے اگر دور ہیں، اس کا ایک بنیادی سبب یہ ہے کہ ہم قرآن کی زبان سے دور ہیں۔ جس طرح سے آج ہم انگریزی کو اہمیت دیتے ہیں کہ ہماری دنیا اس سے وابستہ ہے، اس سے زیادہ اہمیت عربی کو دینا چاہیے کہ ہماری آخرت اس سے وابستہ ہے۔ حضرات، رمضان المبارک کا مہینہ یہ شہر القرآن تھا، یہ شہر القرآن ہے، یہ قرآن کا مہینہ ہے، یہ قرآن سے جوڑنے کے لیے آتا ہے۔ رمضان المبارک کے اس مہینے کی برکت سے قرآن سے جڑ جاؤ، قرآن کے پڑھنے والے بن جاؤ، قرآن کے سمجھنے والے بن جاؤ، قرآن میں تدبر کرنے والے بن جاؤ اور قرآن پہ عمل کرنے والے بن جاؤ۔ قرآن بہت بڑی دولت ہے، قرآن سب سے بڑا سرمایہ ہے۔ دنیا کی اور ساری قوموں کے پاس اور سارے سرمایے ہوں گے، ہمارے پاس رب کا یہ کلام ہے اور یہی کافی ہے اگر ہم نے اس کے حقوق ادا کر دیے۔ اللہ نے کہا وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمَ لَا تَمُدَّنَّ عَيْنَيْكَ إِلَى مَا مَتَّعْنَا بِهِ أَزْوَاجًا مِنْهُمْ۔ حضرات، یہ پہلا پیغام تھا جو میں نے خطبہ عید میں آج آپ کو دینا چاہا۔ دوسرا پیغام ملکی حالات کے تناظر میں۔ حضرات، ملکی حالات کے تناظر میں آپ سب جانتے ہیں اس ملک کا اقتدار نفرت کی سیاست کرنے والوں کے ہاتھ میں جا چکا ہے۔ اس حوالے سے کچھ باتیں بطور پیغام ملاحظہ فرمائیں۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے، حالات سے سبق حاصل کرنا چاہیے، حالات سے عبرت حاصل کرنا چاہیے۔ قرآن مجید اللہ کا یہ قانون ہمیں بتاتا ہے کہ جب کبھی مسلمان بگڑ جائیں گے، نافرمانی کی روش میں مسلمانوں کی میجورٹی چلنے لگے گی، اللہ ظالم حکمرانوں کو ان پہ مسلط کرے گا۔ قوم بنو اسرائیل کا نمونہ ہمارے سامنے ہے۔ بنو اسرائیل جب بگڑ گئے تو ان بگڑے مسلمانوں پر اللہ تعالیٰ نے بخت نصر جیسے ظالم اور کافر بادشاہ کو مسلط کیا تھا، جس نے کہ ان کی اینٹ سے اینٹ بجا دی۔ دوسری بات حضرات، اس ملک میں فرقہ پرستوں کے ہتھ کنڈوں کو ناکام کرنے کے لیے بہت ضرورت ہے ہم اپنے کردار میں تبدیلی لائیں، اپنے عمل میں تبدیلی لائیں۔ آج ہمیں اس ملک میں جوش سے زیادہ ہوش کی ضرورت ہے، جذباتیت سے زیادہ سنجیدگی و متانت کی ضرورت ہے، جوش انتقام سے زیادہ عفو و درگزر اور صبر کا دامن تھامنے کی ضرورت ہے۔ استعینوا باللہ واصبروا ان الارض للہ یورثھا من یشاء۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے قوم کو نصیحت کرتے ہوئے کہا تھا، اللہ سے مدد مانگو، صبر کا دامن ہاتھ سے چھوٹنے نہ دو، زمین حقیقت میں اللہ کی ہے، وہ اپنے بندوں میں سے جسے چاہتا اس کا وارث بناتا ہے۔ لہذا ضرورت ہے اجتماعی سطح پر امت مسلمہ اللہ کی جناب میں توبہ کرے اور استغفار کرے۔ حضرات، ایک اور بات حالات کے تناظر میں، اس ملک میں اگر سر اٹھا کے جینا چاہتے ہو،
इस मुल्क में अगर सर उठा के जीना चाहते हो बहुत जरूरी है कि इस मुल्क के कानून को जानो, इस मुल्क के कानून को पढ़ो। अपने हुकूक की लड़ाई लड़ने के लिए इस मुल्क के कानून को जानना बहुत जरूरी है। जो इस मुल्क में कानून को जानेगा उससे हर कोई डरेगा, और जो कानून को नहीं जानेगा उसे हर कोई डराएगा। और कुरान मजीद की भी ये तालीम है, जिस मुल्क में हम जीते हैं उस मुल्क के कानून को जान के रखना चाहिए। सूरह यूसुफ में जहां बहुत सारे सबक हैं, वहां एक सबक ये भी, बिन्यामीन को जब यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने पास रोकना चाहा, एक चाल चली, एक तदबीर उन्होंने अपनाई कि शाही पैमाने को बिन्यामीन के सामान में रख डाला और उसी को बुनियाद बनाकर बिन्यामीन को रोक लिया। इस वाकये को बयान करते हुए कुरान कहता है कذلك كدنا ليوسف ما كان ليأخذه في دين الملك الا ان يشاء الله, कि यूसुफ अलैहिस्सलाम ने बिन्यामीन को अपने पास रोकने के लिए इस बात का लिहाज रखा कि मिस्र के कानून की गिरफ्त में ना आ पाए, मिस्र के कानून की पकड़ में ना आ पाए। इसका लिहाज रखकर यूसुफ अलैहिस्सलाम ने एक ऐसी तदबीर की कि बिन्यामीन को अपने पास रोक सके। पता चला कि जिस मुल्क में हम जीते हैं उस मुल्क के कानून को जानना चाहिए। कानून को जानो, कानून को पढ़ोगे और कानून को जानोगे तो अपने हुकूक की लड़ाई कामयाबी से लड़ सकोगे और कामयाबी हमारे कदम चूमेगी। और हजरात एक और बात मौजूदा हालात के तनाजुर में बहुत जरूरी है, बहुत जरूरी है हमारे लिए, आपके लिए, उम्मत मुस्लिमा के लिए कि हम अपनी सफों में इत्तेहाद पैदा करें। बटी हुई उम्मत उम्मत नहीं कहलाती, फिरकों में बटी हुई कौम कौम नहीं कहलाती। हमें जसद वाहिद और उम्मत वाहिदा एक जिस्म की मानिंद जीना है। बट जाएंगे हमारा रोब अल्लाह दुश्मनों के दिल से निकाल देगा। कुरान ने कहा वातीउल्लाह व रसूलहु वला तनाज़ाउ फतफशलू वतज़हब रीहुकुम वस्बिरू, अल्लाह की इताअत करो, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करो, आपस में इख्तिलाफ ना करो, झगड़े ना करो। अगर बट जाओगे फतफशलू नाकाम हो जाओगे वतज़हब रीहुकुम तुम्हारी हवा उखड़ जाएगी। पता चला उम्मत का रोब इज्तिमाईयत में है, यूनिटी में है, इत्तेहाद में है। एक जिस्म वाहिद की मानिंद हमें इस मुल्क में जीना है। एक हो जाए तो बन सकते हैं खुर्शीद मुबीन, एक हो जाए तो बन सकते हैं खुर्शीद मुबीन, वरना इन बिखरे हुए तारों से क्या बात बने। हजरत आखिरी बात हमारी खवातीन से खिताब करते हुए अब मैं आखिरी बात कहकर अपनी गुफ्तगू खत्म करता हूं। मोहतरम माओ बहनों ये बात ना भूलें, तारीख हमेशा ये बताती है किसी भी कौम के उरूज व ज़वाल में ख़वातीन के किरदार का बड़ा अमल दखल रहता है। जिस कौम की ख़वातीन संभली रही सुधरी रही उस कौम ने उरूज की मंजिलें तय की, जिस कौम की ख़वातीन बिगड़ गई वो कौम ज़वाल से दो चार हो गई। कौम बनू इसराइल का नमूना हमारे सामने है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी पेशानी के बाल पकड़ के बताया कि इन्नमा हलकत बनू इसराइल कौम बनू इसराइल की तबाही और बर्बादी का एक सबब यह था कि कौम बनू इसराइल की औरतों ने नाजायज फैशन अपनाने शुरू किए, यहां चोंडे बनाने शुरू किए और उनकी ये मासियत उनकी कौमी सतह पर तबाही का सबब बनी। मोहतरम माओ बहनों अगर आप बन जाओगी, आप दीनदार हो जाओगी, आप मुत्तकी बन जाओगी, घर संवरेगा, खानदान संवरेगा। कितने मर्द हैं जिन्हें तुमने संभाला है, जिन्हें तुमने संवारा है, लेकिन अगर तुम बिगड़ जाओगी, तुम बिगड़ जाओगी, तुम्हारा बिगाड़ और तुम्हारी बेरहमी, ये तना तुम्हारा बिगाड़ नहीं, ये पूरे मुआशरे का बिगाड़ है, ये पूरी कौम का बिगाड़ है। खातून जब बिगड़ती है वो पूरे मुआशरे को ले डूबती है। इसलिए मोमिनाना किरदार की हामिल बनो। कुरान ने मोमिन खवातीन के किरदार की जो तस्वीर कशी की सूरतुल तहरीम में मुमिनात قانتات تائبات عابدات سائحات, मोमिन औरतें, इताअत गुजार औरतें, तौबा करने वाली औरतें, इताअत करने वाली औरतें, अल्लाह की तस्बीह करने वाली औरतें, इस किरदार के हामिल बन जाओ। और सूरतुल अहज़ाब में अल्लाह ताला ने इन्नल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात वल मुमिनीन वल मुमिनात वल क़ानितीन वल क़ानितात इला आखिरिल आया, इस आयत में अल्लाह ने मोमिन औरत का जो किरदार पेश किया इस किरदार के हामिल बन जाओ। जैसे हमने कहा तुम अगर बन जाओगी सवर जाओगी तो पूरा मुआशरा सवर जाएगा। तुम्हें देखकर बहके हुए मर्द समझते हैं और तुम्हारे
اندر وہ ہنر ہے وہ گر ہے کہ بہکے ہوئے شوہر کو سنبھال سکتی ہو، بہکی ہوئی اولاد کو سنبھال سکتی ہو، بہکے ہوئے بھائی کو سنبھال سکتی ہو. تمہارے اندر اللہ نے وہ صلاحیت بھی ہے، تربیت کا وہ سلیقہ عطا کیا ہے. بس انہی چند باتوں پر میں خطبہ عید کے پیغام کو ختم کرتا ہوں. اللہ رب العزت سے دعا کرتا ہوں کہ رب العالمین ہم سب کے آپ سب کے یہاں مل بیٹھنے اور جمع ہونے کو قبول فرمائے. پروردگار عالم ماہ رمضان کی ہماری ٹوٹی پھوٹی عبادتوں کو قبول فرمائے، ہمارے روزوں کو قبول فرمائے، ہمارے قیام کو قبول فرمائے، ہمارے تلاوت کو قبول فرمائے، ہمارے صدقہ و خیرات کو قبول فرمائے. پروردگار عالم سارے عالم اسلام کو، خصوصاً ان مسلمانوں کو جو ان ممالک میں رہتے ہیں جو ممالک کے فتنوں کی زد میں ہیں، اللہ تعالیٰ ان سب کو عید کی حقیقی مسرت نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ ہماری نوجوان نسل جو بہک رہی ہے، بھٹک رہی ہے، اللہ تعالیٰ ہماری نوجوان نسل کو ہدایت دے. رب العالمین ہماری خواتین کو ہدایت دے. رب العالمین ہم میں سے جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرمائے. ہم میں سے جو قرض دار ہیں اللہ تعالیٰ قرض کی ادائیگی کی سبیلیں پیدا فرمائے. اور ہم میں سے جو بھی کسی بھی مشکل میں کسی بھی طرح کی مشکل سے دو چار ہیں اللہ ان کی غیبی مدد فرمائے. اللہ رب العالمین رمضان کے اس مبارک مہینے کو ہماری اور آپ کی زندگیوں میں اپنے فضل و کرم سے بار بار لائے. آمین ثم آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.